السلام علیکم سٹرگلرز، سٹرگلرز ویلکم ٹو پی ویلکم ڈاٹ پی کی ٹی وی اینڈ ریئل اسٹیٹ ایڈوائزر۔ سٹرگلرز، یہ آج ہم دیکھنے جا رہے ہیں 5 ملحہ ہاؤس ہے، سنگل یونٹ ہے فار رینٹ، یہ آپ ساتھ ساتھ دیکھ بھی رہے ہیں۔ بہت اچھا گھر ہے اور بہت اچھی لوکیشن پہ ہے اور صاف ستھرا اور اچھا کام کیا گیا ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کچن ہے، لگژری کچن کے کبرڈز ہیں اور یہ ٹی وی لانچ کے کبرڈز ہیں، ٹولز جس میں رکھتے ہیں ہم اسٹور کرتے ہیں اس طرح کے یہ کبرڈز ہیں۔ اور یہ کچن کے سن لائٹ ونڈو ہے اینڈ ایئر کراسنگ سسٹم۔ اور یہ کلاتنگ کبرڈز ہیں، کلاتنگ اسٹوریج کبرڈز ہیں بیڈ روم 1 کے، اور یہ بیڈ روم 2 کے کلاتنگ کبرڈز ہیں، آپ چیک کر سکتے ہیں۔ ود یہ اٹیچ واش روم ہے، اسٹائلش اس میں ٹائرز لگی ہوئی ہے، امپورٹڈ ٹائرز اس میں لگی ہوئی ہے انڈین سیٹ کے ساتھ، اور یہ آپ چیک کر سکتے ہیں، ایک میں انڈین سیٹ ہے اور دوسرے میں یہ انگلش سیٹ لگی ہوئی ہے۔ اور بہت اچھی لوکیشن پہ ہے یہ گھر، روڈ سے بالکل نزدیک ہے، مین روڈ سے، اسلام آباد ایکسپریس وے سے یہ بہت کم فاصلے پر یہ گھر واقع ہے۔ تو بنڈل آف تھینکس فار واچنگ دس ویلکم ڈاٹ پی کی ٹی وی اینڈ ریئل اسٹیٹ ایڈوائزر۔